مسلم لیگ نون کی ترجمان سابق وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کا کہنا ہے کہ سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف کی صاحبزادی مریم نواز سے منسوب بیانات درست نہیں۔ گزشتہ دو روز سے جاری بیانات محترمہ مریم نواز نے نہیں دیے۔ انہوں نے مزید کہا کہ محترمہ مریم نواز نے میڈیا کو کوئی بیان نہیں دیا۔ جیل میں ملاقات کے دوران مریم نواز کی گفتگو سیاق و سباق سے ہٹ کر پیش نہ کیا جائے۔ میڈیا سے درخواست ہے کہ کوئی بھی خبر بلا تصدیق نہ چلائی جائے۔ مریم اورنگزیب نے یہ بھی کہا ہے کہ میڈیا سے گزارش ہے کہ صرف ترجمان مسلم لیگ نون کا جاری کردہ بیان نشر اور شائع کیا جائے۔ عروج خالد، 25 نیوز، لاہور۔